का ज़हूर हो, कब्रों से कफन झाड़ते हुए सब लश्कर इमाम में शामिल हो। खालिक कौनैन हमारी अर्जी कारी अंबिया ने मौका गदीर पर विलायत का कलादा हमारी गर्दनों पे डाला है। हकमियत अली औलाद अली वो हमें निभाने की और कायम करने की तौफीक अता फरमा। अंजुमन हुसैनी सादात मोमिनीन जिन्होंने एहतमाम किया, मैं नहीं कहता मिंबर पे खड़े होके कि इसे कबूल फरमा, क्योंकि मेरा अकीदा है अगर इमाम कबूल ना करते जिक्र ना होता। इसको नुसरत इमाम ज़मान में शुमार फरमा। रैयत इमाम को पाकीज़ा बना, बाहया बना, शुक्र वाला बना, ऐसा खूबसूरत किरदार अता फरमा कि दुनिया इनको देख के मिसालें दे। खालिक कौनैन तमाम रैयत इमाम को सिवाय अपनी हुज्जत के किसी का मोहताज ना करना। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जल फरज आले मुहम्मद। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी। हुसैनियत, हुसैनियत, हुसैनियत। या इमाम अल मुंतज़र, या इमाम अल मुंतज़र, या वारिस खून हुसैन, या वारिस खून अब्बास, या वारिस खून अली अकबर, या वारिस खून अली असगर। नारा विलायत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिल अंबिया आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन खुसूसन अला सिर्रिल्लाहि फी कुल्लि मौजूद व नूरुल्लाहि फी कुल्लि मशहूद हुज्जतुल्लाहिल मौजूद रहमत दारैन अल मुहीत बिल मशरिकैन वल मग़रिबैन मदीनतुल इल्म सकलैन सिर्रुल असरारिल अलिया नूरुल अनवारिल जलिया मेराजुल अकूल मौसिलुल उसूल अबिल वक्त व मौला ज़मान शरीकल कुरान वारिस कुरान मज़हरुल ईमान कामिल कुफ्र व तुग़यान दाफ़ी ज़ुल्म व उद्वान इमामुना व इमाम अल-इंस वल जान साहिबुल असर वल अम्र ज़मान। दरूद पढ़े शहंशाह के ज़हूर ज़ाहिर आले मोहम्मद, कायम आले मोहम्मद, मुंतकिम आले मोहम्मद, नूर आले मोहम्मद। घबराए बैठे हैं चेहरे, पता नहीं सैयद क्या लाहौर से आके हमें सुना रहा है मिंबर पे खड़ा होके। बाबा यहाँ वडेरे तो है ना, है ना, कबीले हैं, वडेरे हैं, ये फलाना कबीला, वो फलाना कबीला, ये फलाना वडेरा, ये फलाना वडेरा। हर कबीले का अपना अपना वडेरा है। हम मोमिनों के वडेरे को महदी कहते हैं। मैं आपको आपके वडेरे के नाम खड़ा सुना रहा हूँ, है दिल तो सुनाता हूँ, नहीं तो तकरीर करो मोड़ लेते हैं। मेरे सैयद की ख्वाहिश थी, मेरे बिरादर मोहतरम की, कि हमारे इलाके में भी आप आएँ, आ गए। उम्मीद करता हूँ मार्फत के जो मोती मैं आपकी झोलियों में डालने की कोशिश करूँगा, अल्लाह दिल पे लिखना, और इंशाअल्लाह ये आपकी ज़िंदगियाँ बड़ी अच्छी चल रही हैं, ये बहुत अच्छी तरफ और मुड़ जाएंगी, इतना मकसद है। सरकार के वडेरे के आका के कुछ नाम मैं आपको सुनाता हूँ, है दिन तो ठीक, नहीं तो रुख मोड़ता हूँ। ज़ाहिर आले मोहम्मद, कायम आले मोहम्मद, मुंतकिम आले मोहम्मद, वारिस आले मोहम्मद, नूर आले मोहम्मद, बरकत आले मोहम्मद, मुसर्रत आले मोहम्मद, ईद आले मोहम्मद, तनवीर आले मोहम्मद, तौकीर आले मोहम्मद, ताबीर आले मोहम्मद, तस्वीर आले मोहम्मद, बकियतुल औलिया, बकियतुल औसिया, बकियतुल अंबिया, बकियतुल आइम्मा, बकियतुल्लाहि फिल अर्ज़, सलातुल मोमिनीन, मिराजुल मोमिनीन, मुइज़्ज़ुल मोमिनीन, मुज़िल्लुल काफ़िरीन, मुज़िल्लुल मुनाफ़िकीन, अमीन मुर्तज़िज़, अमीन ज़ुल्फ़कार। इस मिंबर का वारिस, इस ज़िक्र का वारिस, मुसल्ले का वारिस, अलम का वारिस, झूले का वारिस, ताज़िये का वारिस, ज़ुल्ज़नाहों का वारिस, इमाम बारगाहों का वारिस, वलियों का वारिस, वसियों का वारिस, ला इलाहा इल्लल्लाह का वारिस, मुहम्मद रसूलुल्लाह का वारिस, अली वलीउल्लाह का वारिस। नमाज कौन पढ़ा रहे थे? अच्छा बिस्मिल्लाह। शायर माशाअल्लाह मुझे बताया गया बड़े खूबसूरत, बड़े कमाल शायर हैं।
بڑی پیاری نماز پڑھا رہے تھے. اچھا ہے کہ ان کا قرب بھی ہمیں نصیب ہوا. 11 اماموں کی دستار کا اس دور میں اکلوتا وارث، سلطان زمین و زمن، مرکز و محور کائنات، امام مہدی جل اللہ تعالی فاضل شریف و امہات طیبین الطاہرین صلوات اللہ سلام اللہ علیہ اجمعین و لعنت اللہ علی اعدائہم من یوم الازل الی یوم الدین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین. اپنی زبانوں کو معطر کرو پاک درود کے ساتھ. بھئی گرمی تو ہے، ایام اذا ماشاءاللہ 9 محرم ہے. میں کوئی معرفت کے موتی آپ کی جھولیوں میں ڈالنے کا ارادہ رکھتا ہوں. تھوڑا تھوڑا میرا ساتھ دو گے تو میں محسوس کروں گا معرفت کے موتی زمین پہ نہیں آپ کے دلوں پہ نقش ہو رہے ہیں. مقصد یہ ہے آپ کے خدمت میں وہ معرفت کے موتی پیش کیے جائیں تاکہ آپ کا اندر کا سویا ہوا ہو جاگ جائے. جگوانا چاہتا ہوں اگر ہے ارادہ تو تھوڑا تھوڑا میرے ساتھ بولو گے. ہاں اگر اردو سمجھ نہیں آتی، جلدی جلدی بولتا ہوں تو مجھے بتا دینا، میں اس کو اور آہستہ کروں گا. 4 مصروں سے میں اپنی گفتگو کا آغاز کرنے لگا ہوں. دیکھو ہر دور میں محترم بھٹو صاحب، اچھا لگا آپ سے مل کے. ہر دور میں آل محمد کے چاہنے والوں کی رویوں میں 2 قسم کا واضح فرق ہوتا ہے. دیکھنا میری طرف توجہ، میری طرف رکھنا. آنے جانے والے آپ کے علاقے کے ہیں، آتے جاتے رہیں گے. ہر دور میں پھر عرض کر رہا ہوں، ہر دور میں آل محمد کے چاہنے والوں کے رویے 2 قسم کے ہوتے ہیں. ایک وہ ہوتے ہیں جو آل محمد کو اس لیے چاہتے ہیں یہ ہمیں کچھ نہ کچھ دیں گے، کچھ نہ کچھ ہمیں ان کے ذریعے ملے گا. مثلا دنیا مل جائے گی، برکت ہو جائے گی، ثواب مل جائے گا، جنت مل جائے گی. کچھ نہ کچھ اس انتظار میں ہوتے ہیں کہ ہمیں کچھ نہ کچھ مل جائے گا. دوسری قسم ہے نایاب. نایاب سمجھتے ہو؟ یعنی جو بہت کم، انگلش میں کہتے ہیں ریئر، بہت تھوڑی ملتی ہے. وہ قسم ہے بڑی اعلیٰ، جو آل محمد کو لالچ میں نہیں چاہتے، آل محمد کو آل محمد سمجھ کے چاہتے ہیں. دوسری حیدری بھائی ماشاءاللہ، حیدری بھائی اعلیٰ بندے ہو ہمیشہ سے، آج سے نہیں ہے. یہ بھٹو صاحب مجھے آپ کے بارے میں بتایا گیا، یقیناً آپ نے تحقیق کی ہوگی، بلکہ آپ جیسے لوگ ہم جیسے لوگوں سے زیادہ مضبوط ہوتے ہیں. ہمیں چیز ملتی ہے وراثت میں، جو چیز وراثت میں ملے اس کی قدر لوگ کم کرتے ہیں. جو تحقیق کر کے حاصل ہو وہ بڑی قدر ہوتی ہے. غلط تو نہیں کہہ رہا بابا؟ یہ ہم سے زیادہ مضبوط ہیں انشاءاللہ، بہت بہت مضبوط. ان کا ایمان زیادہ مضبوط ہے. ہم کہیں نہ کہیں ڈگمگائیں گے، یہ نہیں ڈگمگائیں گے کیونکہ ان کو خیرات عطا ہوئی ہے. ہم تو یہ سمجھتے ہیں ہمارا حق ہے، حسین کے لنگر پہ بھی ہمارا حق ہے، علم عباس پہ بھی ہمارا حق ہے، مجلس پہ بھی ہمارا حق ہے، عزاداری پہ بھی حق ہے، جلوسوں پہ بھی حق ہے، اور یہ ہماری وجہ سے سارا کچھ چل رہا ہے. یہ ہماری سوچ ہے پر حقیقت نہیں. نہ یہ عزاداری ہماری وجہ سے چل رہی ہے، نہ جلوس ہماری وجہ سے چل رہے ہیں. دیکھو بابا بہت اعلیٰ لوگوں، لڑکانا ہے، کیا بات ہے. جملہ میں معرفت کا دینے لگا ہوں، سنبھالنے کی کوشش کرنا. دنیا میں میں نے پڑھا بابا سادات مومنین بڑے بڑے قتل ہوئے، بڑے قتل ہوئے، کچھ عرصہ یاد رہا چھپ گئے. بڑے بڑے قتل ہوئے اور ناحق قتل ہوئے، کچھ عرصہ یاد رہا چھپ گئے. حسین کا قتل کیوں نہیں چھپا؟ حسین کا قتل کیوں نہیں چھپا؟ پیر میں بسم اللہ کروں، پیر اسلام شاہ جی زندہ باد. سارے قتل اس لیے چھپ گئے، ان کا وارث نہیں تھا، حسین کا وارث موجود ہے. بھائی واہ بھائی بہت اچھے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا ہم اپنا حق سمجھتے ہیں، یہ میرا حق، یہ ہمارا حق نہیں، ہم پہ احسان ہے، ہمارا حق نہیں. خدا کی قسم یہ لنگر حسین یہ بھی ہمارا حق نہیں، یہ حسین کا ہم پہ احسان ہے. بندے ناراض نہ ہو جائیں بھٹو صاحب، باتیں ذرا تھوڑی سی واجب الاحترام شاعر صاحب، یہ باتیں تھوڑی سی ذرا ہٹ کے ہیں روٹین سے. ہم لنگر حسین کو، سبیل حسین کو اپنا حق سمجھتے ہیں. نہیں، یہ ہم پہ حق نہیں ہے، یہ ان کا احسان ہے. ان جیسوں نے ہم جیسوں کو اپنے لنگر کے قابل بنایا.
उन जमे में बिस्मिल्लाह करो। बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे भाई। आसान अल्फाज में मैं आपकी खिदमत में पैगाम देने की कोशिश कर रहा हूँ। उन जैसों ने हम जैसों को सबील हुसैन के काबिल बनाया, हम इस काबिल ना थे। उन जैसों ने हम जैसों को हुसैन की मजलिस पे बुलाया, हम काबिल थे नहीं। हुसैन की मजलिस दरअसल ये शब आशूर की मोहलत है। आगे शब आशूर, इस पे भी छोटी सी बात करता जाऊं। बड़ा साहब, ये दरअसल मेरा दिल था कुरान पे गुफ्तगू और बकियतुल्लाह खैरुल्लकुम इन कुंतुम मोमिनीन पे बात कर, जो मैं करूंगा इंशाअल्लाह। इस पे भी थोड़ा सा टच दूंगा, बड़ी अहम बात है। ये हुसैन की मजलिस ये दरअसल शब आशूर की मोहलत है जो इन्होंने ली नहीं दी है। वो कहते हैं ना दुनिया हुसैन ने मोहलत मांगी थी, नहीं बाबा, ये देने वाला घर है, लेने वाला तो नहीं है। अगर इन्होंने दी थी तो क्यों कहीं ना कहीं कोई और ना छोड़ा। बेआइन नहीं, बहुत शुक्रिया, बेआइन नहीं। ये जिक्र अज़ा, ये शब आशूर की मोहलत है, ये भी यही चाहती है कहीं ना कहीं कोई और ना छोड़ा। आपने गौर फरमाया? इसलिए हमारा हम में से किसी का एहसान नहीं है, उनका एहसान है आप पे। हम मजलिस पे आए, हमने ये सोचा हम हुसैन के मजलिस पे जा रहे हैं ना, हम नहीं जा रहे। बाहर निकलेंगे, दुनिया हमसे पूछेगी कहाँ गए थे, हम कहेंगे मैं मजलिस पे गया था ना, ये भी नहीं कहना। मैं आपको पैगाम दे के जा रहा हूँ। बाहर निकलो, कोई पूछे कहाँ गए थे, कहना इमाम ने बुलाया था। बहुत अच्छे भाई, मेरी क्या औकात है, मेरे इमाम ने मुझे बुलाया था। अरे भाई, कोई बुलाए तो कुछ देने के लिए बुलाता है ना। तो जब वो बुलाने वाला देने के लिए बुलाता है तो हम क्यों मांगने वाले बन जाए। हमने पहली किस्म में शामिल नहीं होना, आले मोहम्मद को शर्तों पे मानना है, नहीं, हमने आले मोहम्मद को बेलौस मानना है। आने वाला किस लिए बुलाता है मैं इसी पे गुफ्तगू करूंगा, लेकिन एक बात मैं बेलौस की समझा जाऊं। हम समेत कई इधर वालिद मौजूद हैं, माशाल्लाह, कई बाप बैठे हैं ना। हम सब अपनी औलाद की परवरिश करते हैं, अच्छे फल लेके आते हैं, अच्छा गोश्त लेके आते हैं ना, अच्छे कपड़े लेके आते हैं, बच्चों को अच्छा घर बना के देते हैं, अच्छी चीजें देते हैं। हम में से कोई बाप भी, वाजिबुल एहतराम शायर साहब, भुट्टो साहब, हम में से कोई बाप भी लिख देने पे तैयार नहीं बड़ा हो कि बच्चा हमारे साथ भी यही रवैया रखेगा, नहीं। हर बाप, मुझ समेत हम में से हर बाप कहेगा यार हम तो बस कर रहे हैं, अब इसकी मर्जी है, पता नहीं बड़ा हो के क्या करता है, घर रहने भी देता है या नहीं रहने देता, पर मोहब्बत कहती है करता जा, मोहब्बत कहती है करता जा, बेबस बन के करता जा, अच्छा खिलाता जा, अच्छा पिलाता जा, अच्छा पहनाता जा, ये क्या देंगे छोड़ दे, बस करता जा, इसको कहते हैं बेलौस। जिस दिन हमारा ये रवैया बन गया, हुसैन हमें कुछ दे ना दे, हुसैन तो हमें मिल गया, बस उस दिन हम बेलौस बन जाएंगे। भैया मैं पानी नहीं पीऊंगा, सॉरी, मैं जब मजलिस पढ़ता हूँ मेरी आदत नहीं मैं पानी पीऊं, इश्क में प्यास लगती नहीं है। मैंने क्या कहा, मजलिस में हम नहीं आए, हम बुलाए गए। हम इस काबिल नहीं थे, किसी ने हमें बुलाया, वो कुछ देना चाहता है। देने वाला दुनिया का बंदा नहीं, देने वाला नूर का घराने का शहजादा है। हाय हाय, देने वाला, यार तवज्जो में रखना, मैं वही खैरात ही तो बतानी है आपको, ताकि अंदर से वो जो छोटी छोटी लालची है ना वो निकल जाए। देने वाला आम शहजादा नहीं, देने वाला बड़ा करीब शहजादा है। भाई वाजिबुल एहतराम शायर साहब, मेरे मोहतरम भुट्टो साहब, सैयद आपके सामने खड़ा है, कोई और आ जाए, हम सब जिक्र पढ़ के आपको सुनाते हैं क्या हुआ था, जरा और कीजिएगा। हम आप सबको सुनाते हैं सिफीन में क्या हुआ था, खैबर में क्या हुआ था, खंदक में क्या हुआ था, करबला में क्या हुआ था, हबीब को हुसैन ने खत क्यों लिखा था, हबीब क्यों आया था, होर के लिए रात की मोहलत क्यों दी थी, होर को शामिल करने का मकसद क्या था, यही तो हम आपको बताते हैं।
यही बताते हैं ना। लो जी, इतना शऊर पैदा होना भी जरूरी है कि हमें पता चले क्या हुआ था, लेकिन इससे ज्यादा ये जरूरी है हमें अब फैसला करना है अब क्या होगा। यंग ब्लड्स, ये स्पेशल मैसेज फॉर यू, तवज्जो करना बेटा। अब क्या होगा? देखो जी, करबला तो हो चुकी, खैबर जंग हो चुकी, खंदक हो चुकी, अब क्या होगा? हर बंदा अपने मुस्तकबिल के पीछे दौड़ता है। कैसे? बंदे से पूछा, मैंने अपने सैयद पे रख के मिसाल दी, तो सैयद आप नौकरी क्यों करते हैं? कहने लगे मैं तनख्वाह लूंगा, अच्छा गुजारा करूंगा, बच्चे पालूंगा। मैंने सैयद से पूछा, सैयद आप कारोबार क्यों करते हैं? कहने लगे मुनाफा कमाऊंगा। गा पे गौर करना बाबा, ये मुस्तकबिल है, फ्यूचर है, मुनाफा कमाऊंगा। अच्छा, तो सैयदादा ये आपने घर क्यों बनाया है? फरमाने लगे मैं इसकी छत के नीचे रहूंगा। शादी क्यों की? फरमाने लगे मैं नस्ल बढ़ाऊंगा। सैयदादा आपको मैंने सुबह खाते हुए देखा, मेरा दिल है और खाएं। इन्होंने कहा नहीं शाह जी बस इतना ही। मैंने कहा क्यों? कहने लगे शाम को खाऊंगा। रात को सोने लगे, मैंने कहा शाह जी मुलाकात नहीं करनी? कहने लगे नहीं थका हुआ हूं, सुबह मिलूंगा। बच्चे को किस स्कूल पढ़ाया? कहा ये उस वाले स्कूल पढ़ाए। मैंने कहा शाह जी इस वाले स्कूल क्यों नहीं पढ़ाया? कहा यहाँ बच्चे पास नहीं होते, मैं चाहता हूं मेरा बच्चा पढ़ लिख के बड़ा आदमी बनेगा, स्कूल दाखिल कराऊंगा। मैं बहुत बड़ा निचोड़ देने लगा हूं, आपकी मर्जी है, मिसालों के जरिए समझाने की कोशिश कर रहा हूं। स्कूल दाखिल कराऊंगा, फिर कॉलेज पढ़ाऊंगा, फिर यूनिवर्सिटी पढ़ाऊंगा, बड़ा आदमी बनेगा, हर चीज में गा गा गा। हमें इमाम यहाँ मजलिस पे क्यों बुलाते हैं? एक बड़ी गंज खैरात देना चाहता है हुसैन का बेटा, सरकार का भी दिल चाहता है। एक मेरे बाबा अली का सलमान था, एक मेरे बाबा अली का मैसम था, एक मेरे बाबा हुसैन का हुर था। मैं भी चाहता हूं इन सब को बुला के इन सब को मैं हुर बनाऊंगा। बड़े आसान अंदाज में मैंने आपके खिदमत में बात पहुंचाई है। ये जो गा है ना, हुर बनाऊंगा, ये गा को भुट्टो साहब बेहतर जानते हैं, काबिल एहतराम भी जानते होंगे, रजात कहते हैं। रजात, पलटना, उठना, फिर वापस आना। असरा शरी रजात, छठे इमाम का फरमान, जिसका रजत पे यकीन नहीं वो हमारा शिया ही नहीं। बहुत अहम टॉपिक है, हर पढ़ने वाले को रजत पे गुफ्तगू करनी चाहिए। रजत का मतलब क्या होगा? भाई जवान नस्ल जानना चाहती है, ये जान चुकी है क्या हुआ था, तो इनको बताओ अब क्या होगा। है ना जरूरी बाबा? नहीं, मैं यहाँ एक छोटी सी बात रोक के अर्ज करता हूँ। चलो समझदार बैठे हो, मार्फत की बातें हैं, वसूल कर रहे हो, ज़ाया नहीं कर रहे। एक और बड़ी कमाल बात, हम में से फर्ज करो मैं खुदावंद आलम से कहता हूं, परवरदिगार आलम मुझे 1400 साल पहले पैदा कर देता, मैं अली के साथ होता। सिफीन में भी, खैबर में भी, खंदक में भी आवाज आएगी मैं अला कुल्ले शैन कदीर हूं, जो मैं नहीं जानता, जो मैं जानता हूं तू जानता ही नहीं। खुदावंद आलम मुझे हुसैन के दौर में पैदा कर देता, मैं हुसैन के साथ होता। आवाज आएगी मैं अला कुल्ले शैन कदीर हूं, जो मैं जानता हूं तू जानता ही नहीं। मैं पैदा कर सकता था, लेकिन जो मैं जानता हूं तू नहीं जानता। खुदावंद आलम तूने हमें इस दौर में क्यों पैदा किया? का मैं अली के दौर में पैदा करता, तुझे अगर अली का साथ देता बड़ा इनाम मिलता। बहुत मार्फत का जुमला है। नौजवान मेरी तरफ देखना, भैया बेटा इधर देखना। अगर मैं अली के दौर में होता, शादी तवज्जो, मैं अगर अली के दौर में होता तो यकीनन मैं अली के साथ होता। खुदा भी यही चाहता है, अगर अली के दौर में तुझे पैदा करता तो अली के साथ होता, वफादार होता। अगर करबला में पैदा करता तो हुसैन के साथ होता, हुसैन के साथ होता। 72 में तेरा नाम होता, शायद 73वां तू होता, शायद 74वां तू होता। लेकिन जो इनाम मैं तुझे देना चाहता हूं तेरी अकल में अभी तक नहीं आया, देख के साथ देना और है अली का गैबत में साथ देना। अगर उस वक्त साथ देता तो देख के साथ देता। अब अली गैबत में है। ये कायमे आले मोहम्मद भी अली है, ये भी मोहम्मद ही है, ये भी हसन हुसैन ही है।
اس لیے تو سرکار بھٹو صاحب یہ آپ کی نظر کرنے لگا ہوں، بڑا اہم جملہ ہے سید سرکار امیر المومنین کا بیٹا جب آئے گا نا کعبے کی چھت پہ، یہ علی کے گھر کا مزاج ہے، ایک علی کعبے میں آتا ہے، ایک علی کعبے پہ آئے گا. اوئے ہوئے ہوئے سرکار آ کے دنیا والوں کو کہیں گے اور دنیا والوں جس نے علی کو دیکھنا مجھے دیکھے، حسن کو دیکھنا مجھے دیکھے، حسین کو دیکھنا. اور یہاں تک فرمائیں گے جس کسی کے ساتھ کسی حجت نے وعدہ کیا ہو میں پورا کرنے کے لیے تیار ہوں. سرکار کے خطبے کے جملے ہیں بھٹو صاحب. کبھی اس طرف آیا نا میں سرکار کا انشاءاللہ پورا خطبہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. لو جی اللہ جو جانتا ہے وہ ہم نہیں جانتے. اس دور میں ہمیں بھیجا انعام ڈبل دینا چاہتا ہے. اس دور میں اپنے آپ کو بے لوث بنانا کمال ہے. مجھے بڑا اچھا لگا ماشاءاللہ سارے علی ولی اللہ علی ولی اللہ کی صدائیں بلند ہوئے پکاری جا رہی ہیں، لیکن کبھی غور فرمائے یہ ولایت ہے کیا؟ بھٹو صاحب یہ میسج ہے نا، اللہ کرے تمہاری ان عقلوں تک یہ بات پہنچ جائے. یہ ولایت ہے کیا؟ صرف علی ولی اللہ کہہ دینا کیا ولایت قائم ہو گئی؟ نہیں، ولی کا مطلب ہے حاکم. بھٹو صاحب حاکم، شکر گزار ہوں آپ کے ہر بات پہ سر ہلانے کا شکر گزار. حاکم کی مرضی ہوتی ہے جیسے چلائے. حاکم کی مرضی ہوتی ہے روٹی دے نہ دے. حاکم کی مرضی ہوتی ہے، حاکمیت یہی تو ہے پانی دے نہ دے. جو ولایت قائم کرتا ہے، شاہ جی میری طرف دیکھنا، شاہ جی مشکل جملہ ہے میری طرف دیکھنا، یہ آپ کے اس چینل کے ذریعے اللہ کرے یہ پیغام ریت تک پہنچے. جو ولایت قائم کرتا ہے وہ معصوم کی شبیہات پہ منت نہیں مانتا. بڑی گہری بات تھی، پتہ نہیں کسی نے غور فرمائی. یعنی مولا میرا یہ کام کرنا میں اگلے سال منت چڑھاؤں گا، یہ ولایت نہیں. یہ نئے آنے والے شروع کے محبان آل محمد کے لیے ہے. اپنا ایمان مضبوط کریں تاکہ وہ منت مانے، تاکہ ان کا کام ہو جائے. جو شیعہ ہے اس کے لیے منت نہیں، شیعہ علی کی مرضی پہ چلتا ہے. نہیں سمجھ آئے؟ اپنی مرضی شیعہ کی نہیں ہوتی. ابھی ولایت ہم بول تو رہے ہیں، ابھی ولایت پہ قائم نہیں. ابھی ہم نے اپنے جسموں پہ علی کو حاکم نہیں بنایا. کرتے ہیں ہم اپنی مرضی. صحیح مشکل بات ہے نا صحیح. اس پہ بھلا کہاں نعرے لگتے ہیں؟ کوئی بات نہیں، نعرہ نہ لگاؤ، سنتے جاؤ. حاکمیت اپنے جسم پہ قائم کرنی ہے. یہی بات تیرے چھٹے امام سے پوچھی گئی. فرزند رسول یہ علی کی ولایت اس کا راز کیا ہے؟ سرکار فرماتے تیرے پاس بکری ہے؟ مولا ہاں میرے پاس بکری ہے. کیا کرتا ہے؟ سرکار میرا دل چاہتا ہے میں اس کو کھانا چارہ ڈالتا ہوں، دل چاہتا ہے میں بھوکا رکھتا ہوں، دل چاہتا ہے پانی پلاتا ہوں، دل چاہتا ہے نہیں پلاتا، دل چاہتا ہے میں اس کے بچے کے سامنے اس کا دودھ نکال لیتا ہوں، پی جاتا ہوں، بچے کو نہیں پینے دیتا. سرکار فرماتے اور سرکار اگر میرا دل چاہے میں بچہ بھی ماں کے سامنے ذبح کر دیتا ہوں. اچھا شاہ جی بہت بڑا پیغام ہے، بچہ بھی ماں کے سامنے ذبح کر دیتا ہوں. سرکار فرماتے اور سرکار اگر میرا دل چاہے میں بکری بھی ذبح کر دیتا ہوں. یہ بتا کبھی بکری نے تجھے شکوہ کیا؟ چھٹے امام کا کیا شکوہ کیا؟ امام بکری شکوہ نہیں کرتی. فرمایا یہ ہے ولایت. بے مہربانی بہت شکریہ. یہ ہے ولایت. ولایت اپنی مرضی پہ چلنے کا نام نہیں، مولا کی مرضی پہ چلنے کا نام ہے. وہ بڑا کریم ہے. ہمارا کیا خیال ہے؟ ہمارا سب سے بڑا ہمدرد کون ہے؟ مولا ہی ہے نا. ہمارا خیر خواہ کون ہے؟ مولا ہی ہے نا. یہ تو عارضی رشتے ہیں، بندے ہیں، باپ ہے، بیٹا ہے. بیٹا صاحب جتنے قریبی سے قریبی رشتے سانسوں کی ڈوری تک کے ہیں. سانس ختم رشتے ختم. انہیں قریبی رشتوں نے کہنا ہے اٹھاؤ میت، نہلاؤ میت، دفناؤ میت. رشتہ ہی سب توڑ جائیں گے. کس کا رشتہ قائم ہوگا؟ میرے خیال ہے ذرا آج مشکل باتیں ہو گئی. کوئی نہیں سید، ذرا کڑوی دوائی بھی ضروری ہے. ہاں خام خیالیوں میں رکھ کے ہو بھائی سیدھے جنت جاؤ گے تم. وہ یار کس نے کہا ہے شیعہ جنت کے پیچھے بھاگتا ہے؟ امیر المومنین فرما گیا میرا شیعہ جنت کے پیچھے نہیں بھاگتا، جنت میرے شیعہ کے پیچھے بھاگتا.
اگر یہ بات سمجھ آ گئی تو آپ کی مہربانی، آپ نے واہ کی. اب میں آپ کو نچوڑ دینے لگا ہوں. مہدی بھی علی سے جدا نہیں ہے. آج ولایت علی قائم کرنے کا مقصد یہ ہے امام زمانہ کی حاکمیت کو اپنے جسموں پہ قائم کرو. سرکار کا ایک فرمان ہے، بس شجی اتنا ہی میں نے پڑھنا تھا، اتنا ہی کافی سمجھے. سرکار کا ایک فرمان ہے، بڑا کمال فرمان ہے آپ کے زمانے کا امام کا. مجھے تلاش کرنے کی کوشش نہ کرو، جیسا ہم چاہتے ہیں ویسے بن جاؤ، میں ملنے خود آؤں گا. صحیح تحفہ تھا ان کے لیے. مجھے تلاش کرنے کی کوشش نہ کرو، جیسا میں چاہتا ہوں ویسے بن جاؤ، میں تمہیں ملنے خود آؤں گا. انشاءاللہ ہم نے اپنے آپ کو بدلنا ہے. کربلا بار بار ہر سال ہمارے دل کی کھڑکی پہ دستک دے کے کہتی ہے بدل. صرف رسم کا مولا کا ماننے والا نہ بن، بدل. کربلا اگر میں نے بدل لیا تو کیا ہوگا؟ کہا پھر تجھے کہلوانے کی ضرورت نہیں میں علی والا، میں علی والا، میں علی والا. تیرے کردار کو دیکھ کے دنیا کہے گی اگر یہ علی والا ہے تو اس کا علی کیسا ہوگا. بات پہنچ گئی بابا. یہی میں آپ کی خدمت میں گزارشات چند پیش کرنے آیا تھا. آؤ بابا آؤ، ایسے بنے جیسا مولا ہمیں دیکھنا چاہتا ہے. بابا اس کے لیے ضروری ہے ایک دوسرے سے نفرتیں چھوڑ دیں. یہ جو نفرتیں ہم بنا کے بیٹھے ہیں نا، وہ اور ہے، وہ اور ہے، اس کا عقیدہ اور ہے، اس کا عقیدہ اور ہے، یہ چیزیں چھوڑ دیں. عقیدے کا فیصلہ مولا پہ چھوڑ دیں. وہ آ کے سزا جزا خود دے گا، ہم نے نہیں دینی. نہیں میرے خیال میں بات نہیں پہنچا پائے. کوشش کریں ہم امام کے مطابق اپنے آپ کو بنائیں. جن آنکھوں سے ہم آل محمد کی شبیہات کی زیارت کرتے ہیں، جن آنکھوں سے علم عباس دیکھتے ہیں، ہم وعدہ کریں کربلا کے ان ایام میں کہ ان آنکھوں سے اب حرام نہیں دیکھیں گے. میں لندن بیٹھا ہوں سید البرٹ ٹی وی پہ، میرے سے کسی نے سوال کیا سید جی یہ مولا علی کا فرمان ہے، یہ بتائیے. مولا فرماتے ہیں مومن وہ ہے جس کی تنہائی پاک ہو. مولا فرماتے ہیں مومن وہ ہے جس کا اکیلا پن پاک ہو. تو سید صاحب آپ یہ بتائیے آج کے دور میں مومن کون ہے؟ میں نے کہا آج کے دور میں مومن وہ ہے جس کا موبائل پاک ہو. اوئے ہوئے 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 اوئے ہوئے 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 اوئے ہوئے ہوئے. ایسا ہی لوگ پاسورڈ لگا کے رکھتے ہیں کوئی دیکھ نہ لے. نہ پاک رکھ موبائل. یہ غور کر کوئی دیکھے نہ دیکھے مہدی کو دیکھتا ہے. ہم مولا سے تو نہیں چھپ سکتے. عین اللہ ہے زمین پر، اللہ کی آنکھ ہے، ہم ان سے دور نہیں ہو سکتے. اس لیے بابا یہ کربلا ہمارا معیار بلند کرتی. آؤ اپنے اپنے کرداروں کو بلند کریں. آؤ پاکیزہ بنے، آؤ باحیا بنے. آؤ جس پیٹ میں لنگر کا لقمہ ڈالتے وہاں حرام کا قطرہ نہ جانے دیں. آؤ جن قدموں پہ چل کے ہم امام بارگاہ جاتے ہیں، جن قدموں پہ چل کے ہم مجلس میں جاتے ہیں وہ قدم حرام پہ نہ لے جائیں. جن ہاتھوں سے ہم علم عباس کو شبیہات کو مس کرتے ہیں وہ ہاتھ حرام پہ نہ لے جائیں. اس لیے سردار آنے والا ہے، اس لیے مولا آنے والا ہے. اور انشاءاللہ ہم اگر پاک ہو گئے ہماری قبروں پہ کہے گا اٹھ مومن میں آ گیا. ہماری قبروں پہ آ کے کہے گا اٹھ مومن میں آ گیا. آپ کو پتہ ہے ہماری خوبصورت خوبصورت دعائیں ہیں کتابوں میں، مگر ان خوبصورت دعاؤں میں خوبصورت ترین دعا ہے دعائے عہد. پتہ ہے؟ نہیں پتہ. بھٹو صاحب بہت امپورٹنٹ دعا ہے جس کے بارے میں بہت کم ایجوکیٹ کیا گیا، بہت کم بتایا گیا. بھائی ساری دعائیں اچھی ہیں، حدیث قصہ ہو، دعائے کمیل ہو، دعائے ندبہ ہو، باقی دعائیں سب اچھی ہیں، مگر ان سب میں بہترین دعا ہے دعائے عہد. یعنی آپ سندھ والے یہ کہو کہ تمام بہترین کہتے ہو نا جملہ، تمام بہترین دعا ہے دعائے عہد. بھلا کیوں؟ یہ تعلیم کی ہے امام جعفر صادق علیہ السلام نے. سرکار فرماتے ہیں جو دعا عہد پڑھتے پڑھتے دنیا سے چلا گیا یا چلی گئی، میں وعدہ کرتا ہوں جہاں بھی دفن ہوئے میرا مہدی قبر پہ آئے گا، ٹھوکر مار کے کہے گا اٹھ میں آ گیا. وہ دعا عہد تمہارے لیے تحفہ آیا بابا، وہ لے لینا.
ہم دے کے جائیں گے بانی کو. اس کا ترجمہ لکھا ہے سندھی میں بھی اردو میں. ہر بندہ عربی نہیں جانتا بابا. شاعر صاحب تو جانتے ہوں گے, بھٹو صاحب بھی جانتے ہوں گے, ہر بندہ تو نہیں جانتا. ترجمہ لکھا ہے, ترجمہ ضرور پڑھنا بابا, تاکہ تمہیں پتہ چلے امام تم سے کہلوانا کیا چاہتا ہے. بات کا مقصد تو سمجھ آئے نا بابا. وہ تحفہ ہے وہ بابا, آپ لے لیجئے گا. مولا آپ کو آباد رکھے, مولا آپ کے معرفت اور عشق میں اضافہ فرمائے. میں دعا کرنے آیا ہوں, اور اللہ کرے آپ سب کا شمار امام کے لشکر کے عاشقین میں ہو. یہ اتنا عرضی کرنی تھی, اتنی گزارش کرنی تھی. آؤ چند آنسوں ان ہستیوں پہ بہا لے جن کو رونے والا کوئی نہیں تھا. عام ہستیاں نہیں ہیں, کریم ہستیاں, کمال ہستیاں, شفیق ہستیاں, کسی کو کچھ نہ کہنے والی ہستیاں, اعلیٰ ہستیاں. امام مظلوم علیہ السلام بادشاہ جب پہنچے نا کربلا, سرکار نے 60,000 دینار کی کربلا کی جاگیر خریدی. 30,000 دینار امام نے خود دیے, 30,000 شریکت الحسین شہزادی نے دیے. امام حسین کے مقصد کی بھائی وال نے دیے, اون محمد کی ماں نے دیے, علی کی علی بیٹی نے دیے. شہزادی نے 30,000, سرکار نے 60,000 دینار کی جائیداد خریدی. بنی اسد والوں کو سرکار کہتے ہیں یہ جائیداد خریدنی ہے. بنی اسد والے ہاتھ باندھ کے کہتے ہیں آقا آپ مالک ہیں, آپ ویسے ہی لے لیں. سرکار فرماتے ہیں نہیں, ہم نے قیمت دینی ہے. 60,000 دینار میں طے ہوئے. شہزادی سے مشورہ کر کے امام حسین کہتے ہیں آپ بتائیے جائیداد کس کے نام کرنی ہے. سرکار پھر خود فرماتے ہیں اون محمد کے نام نہ کر دے. شہزادی کہتی ہے نہیں امام زمانہ میرے بھائی, اون محمد کے نام نہیں کرنی, ہمارا مشترکہ شہزادہ علی اکبر, علی اکبر کے نام یہ جائیداد کرتا. نام علی اکبر کے ہو گئے. بنی اسد کے لوگ واپس جانے لگے. سرکار نے فرمایا بنی اسد کے لوگوں میرا حکم ہے, یہاں بڑی بڑی دنیا زیارت کرنے میری آئے گی, کوشش کرنا جو آ جائے میرے مہمانوں کی خدمت ضرور کرنا. 3 دن مہمان رکھنا, ان کی خدمت کرنا. بنی اسد والوں نے جاتے جاتے امام حسین کو ایک جملہ کہا, آقا ہماری گھر کی عورتوں کو پتہ چلا رسول کا بیٹا آیا ہے. ہمارے گھر کی عورتوں نے کہا تھا اگر رسول کا بیٹا اجازت دے تو ہم رسول کی بیٹیوں کا سلام کرنے آ جائیں. ہائے غریبی, ہائے غربت, رونا نہ آئے شٹر بھی بنا دو تو اتنا ہی کافی ہے. سرکار فرماتے شام کو عورتوں کو بھیج دینا. شام ہوئی, اکبر کا بابا بیٹھا ہے خیام کے باہر, عورتیں چھوٹے چھوٹے بچوں کو انگلیاں پکڑ کے لے کے آئی. سرکار فرماتی ہیں بچوں کو میرے پاس چھوڑتی جاؤ, تم اندر خیام میں چلی جاؤ. عورتیں خیام میں چلی گئیں. چھوٹے چھوٹے بچے امام مظلوم نے اپنے سامنے بٹھائے. سیدزادہ امام مظلوم ان بچوں سے پوچھتا ہے بچوں میں کون ہوں. چھوٹے بچیاں امام کا چہرہ دیکھتے ہیں. سرکار فرماتے ہیں بچوں میں جس کا کلمہ پڑھتے ہو نا میں اس کا بیٹا ہوں. بچوں آج 3 محرم جمعہ کا دن ہے, ٹھیک 1 ہفتے بعد 10 محرم آئے گی, جمعہ کا دن ہوگا. بچوں تم نے یہاں آنا ہے. ہم سب یہاں ایسے نہیں ملیں گے جیسے تمہیں نظر آ رہے ہیں. کسی کے جسم کا کوئی ٹکڑا ہوگا, کسی کا سر ہوگا, کسی کا بازو ہوگا, ہماری یہاں بکھری ہوئی لاشیں ہوں گی. بچوں ایک مہربانی کرنا, ہائے امام تیری غریبی, بچوں اپنے پلوں میں ریت ڈال کے آنا, ہم یہاں تمہیں ملیں گے مگر ایسے نہیں. بچوں ریت ہم پہ پھینکتے جانا, ہمارا دفن ہو جائے گا, تمہارا کھیل ہو جائے گا. سیلم الذین ظلموا ایہم انقلبون ماتم حسین.